دانش ذہن، یہ نام سنتے ہی ہر کوئی مسکرا دیتا تھا، لیکن آج یہ نام سنتے ہی ہر کسی کی آنکھوں میں پانی ہے۔ میں اور آپ کے فینس اس گانے کے ذریعے آپ کو کچھ کہنا چاہتے ہیں، سو پلیز دانش ذہن کے فینس، یہ گانا ان تک پہنچا ضرور دینا۔ چھڑ کے تو چلا گیا کیوں میں نو اس طرح، رب سے بھی مانگا تجھے لاکھوں باری باری، یادیں تیری مجھ کو بھی بہت بھی آدھی ہے، تیز چلائی تو نے کیوں اپنی گاڑی، یاد ہے مجھے تیرے ہر ایک پل، جیسے کٹتا ہے دن رات اور کل، مجھ کو بھی ملنے تو جلدی آ، پھر سے بھی مجھ کو یوں نہ ستا، مینو ڈر جہا لگدا ہے، یاد تیری مجھ کو بھی بہت بھی آدھی ہے، تیز چلائی تو نے کیوں اپنی گاڑی، یاد ہے مجھے تیرے ہر ایک پل، جیسے کٹتا ہے دن رات اور کل، مجھ کو بھی ملنے تو جلدی آ، پھر سے بھی مجھ کو یوں نہ ستا، مینوں ڈر جہا لگدا ہے۔